قسم میری جان کی آج اس بلندی پر ہیں عزت کی جس پر نہیں کسی کو برتری قسم میری جان کی آپ منتہائے شرف ہیں نہیں ہے کوئی آپ کے مثل قسم میری جان کی آپ اللہ کی وہ مخصوص نعمت ہیں جس کے مانند کوئی نہیں کوئی نہیں قسم میری جان کی آپ اس بادشاہ خاندان سے ہیں جس کی برابری کوئی نہیں کر سکتا کب تک میں آپ کے انتظار میں حیران رہوں اے میرے آقا کب تک ان الفاظ میں آپ سے خطاب کروں کس طرح سرگوشی کروں یہ امر بہت گرائیں مجھ پر یہ دوسرے تو میری پکار کا جواب دیں لیکن میں آپ کو پکارتا ہی رکھوں یہ بات بھی گرائے مجھ پر کہ آپ پر زمانے کی زخمیاں گزریں آپ کے غیر ان سے محفوظ ہوں کیا کوئی ہے کیا کوئی ہے جو میری مدد کرے میں اس کے ساتھ مسلسل نالوں کو کہاں کرتا رکھوں کیا کوئی ایسا ہے جو اس کے لیے آوزاری کرے بس اس کی آوزاری میں میں اس کا ساتھ دوں کیا کوئی ایسا ہے
جس کی آنکھ آنسو بائے اس کے لیے بس اس آنسو بانے میری آنکھ اس کا ساتھ دے. کیا تک اے احمد مصطفیٰ ذریعہ ہے کہ پہنچا جا سکے. کیا وہ دن آئے گا جس میں ہم آپ کے دیدار سے محظوظ ہو سکیں. مولا مولا یہ فرمائیے کہ ہم آپ کے دریائے رحمت تک پہنچ کر سیراب ہوں گے. کب ہم آپ کے چشمے آب زلال دور تک پہنچ کر جنت نوشی کریں گے کہ ہماری پیاس اولانی ہو چکی. کب تک ہم اپنی صبح و شام آپ کے ساتھ بسر کریں گے تاکہ آپ کے دیدار سے ٹھنڈی کریں اپنی آنکھیں. کب آپ دیکھیں گے ہمیں, ہم آپ کو دیکھیں گے جس وقت آپ لہرائیں گے جھنڈا فتح و نصرت کا. کیا آپ کی رائے میں یہ مناسب ہوگا کہ ہم آپ کے گرد جمع ہوں, آپ اپنے تمام لشکر کو لیے ہوں, برد زمین کو عدل و انصاف سے مزہ چکا دیں, آپ اپنے دشمنوں کو سزا و عقاب کا رسوا کریں, منکرین حق کو بھی جڑا کا جڑیں کاٹ ڈالیں, متکبروں کے اکھاڑ پھینکیں, بے خوبوں سے ظالموں کو. پھر ہم کہیں گے الحمدللہ رب العالمین, یا اللہ یا اللہ تو ہی برطرف کرنے والا ہے غم و اندوں کو, تجھ سے ہی داد چاہتا ہوں, تو ہی داد رس تو ہی پالنے والا ہے آخرت دنیا کا, بس میری فریاد رسی فرمائے, فریاد رسما فریاد کرنے والوں کے. اپنے اس بندے مصیبت زدہ کو زیارت کرا دے اس کے سردار کی, اے شدید قوت و اقتدار کے مارک دور کر دے اپنے اس بندے کے غم و اندوں کو, پریشانی کو ٹھنڈا کر دے آتش غم کو. اے وہ جو عرش پر اقتدار رکھتا ہے, جس کی طرف پلٹنا ہے جو تمام امور کے انتہا ہے, یا اللہ ہم تو تیرے ناچیز بندے ہیں, مشتاق ہیں تیرے ولی کے ظہور کے, جس سے یاد وابستہ ہے تیری تیرے نبی کی, جس کو تو نے خلق فرمایا ہمارے لیے پناہ بنا, خوش کرنے والا جسے تو نے ہمارے لیے ذریعہ پائیداری بنایا, جسے تو نے قرار دیا مومنین کے لیے امام و پیشوا, بس پہنچا ہماری جانب سے تحیا و سلام. اضافہ فرما ہمارے لیے اس طرح پروردگار بزرگی میں قرار دے, ان کی جائے قیام کو ہمارے لیے بھی جائے قرار و قیام, تمام کر اپنی نعمتوں کو اس طرح سے کہنے ہم لوگوں کے آگے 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 رکھ, تاکہ ان کے ہم داخل ہو جائیں تیری جنت میں شان سے, کہ ہم تیرے شہداء تیرے مخلص بندوں کے ساتھ ہوں. یا اللہ تو رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر, درود بھیج حضرت محمد پر جو جد امجد ہیں امام قائم کے تیرے رسول ہیں, سب سے بڑے سردار ہیں ان کے بدر بزرگوار پر جو چھوٹے سردار ہیں ان کی, جد ماں جد صدیقہ کبری فاطمہ بنت محمد, ان کے اوپر جن کو تو نے منتخب فرمایا, ان کے آباؤں کے رام میں سے جو خوبیوں والے ہیں, خود ان پر بھی افضل کامل ترین محکم ترین دائمی بہت زیادہ وافر, ایسا درود جو تو نے بھیجا ہو کسی اپنے منتخب چنے ہوئے بندے پر, اپنے بندوں میں درود بھیج ان حضرت پر ایسا درود جس کا شمار ممکن نہ ہو, بے انتہا ہو, جس کی مقدار بے پایا ہو, جس کی مدت, یا اللہ تو قائم کر ان کے ذریعے سے حق کو, مٹا دے ان کے ذریعے سے بات کو, رہنمائی فرما ان کے ذریعے سے اپنے دوستوں کی, ذلیل کر ان کے ذریعے سے اپنے دشمنوں کو,
اور راہ پر قائم کر یا اللہ ہمارے ان کے درمیان جو منتہا ہو ملا دے ان کے آبا و سب سے ہمیں قرار دے ان میں سے جو متمسک ہوں ان حضرات کے دامن سے جو زیر سایہ ان حضرات کے تو ہمیں توفیق عطا فرماش کی کہ ہم عطا کرم حضرت کے حقوق کو کوشش کریں ان کی اطاعت میں پرہیز کریں ان کی مخالفت سے احسان فرما ہم پر ان کو راضی کر کے نصیب فرما ہمیں ان حضرت کی مہربانی اور رحم دعائے خیر ہم حاصل کر لیں جس کی وجہ سے تیری وسیع رحمت کامیاب ہو جائیں تیرے نزدیک قرار دے ہماری نمازوں کو ان حضرت کے صدقے سے قابل قبول فرما ہمارے گناہوں کو قابل بخشش فرما ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما عطا فرما ہمارے لیے رزق و روزی میں وسعت عنایت فرما ہمارے غموں کو دور فرما ہماری حاجات کو پورا فرما ہماری طرف موڑ دے اپنے رخ کو مہربانی کے ساتھ منظور فرما لے ہمارے لیے اپنے تقرب کو نظر فرما ہماری طرف نظر رحمت سے تاکہ ہم تیرے نزدیک کرامت کے کمال تک پہنچ جائیں پھر کبھی نہ پھیرنا اپنی نظر کرم کو ہم سے بے واسطہ اپنی عطا کے ہمیں اتنا پلا اتنا پلا اتنا پلا حوض کوثر سے ان کے جند امجد درود خدا و آنزل کی آل پر ان کے ساغر سے ان کے ہاتھ سے جس سے ہم سیر و سہراب ہو جائیں اس کے بعد پھر کبھی ہمیں پیاس نہ لگے برحمتک یا ارحم الراحمین ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جملہ ہمنا شہداء ملت جعفریہ شہداء مدافعین حرم کی بلندی درجات کے لیے تلاوت فرما دیجیے بسم اشهد ان لا
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير الأمين وإمام أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي حجة الله وصي No.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت الرسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحيته والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين وأشرف الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا مولانا ومقتدانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائكم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ومن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة لتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. تمام تعریفیں اس ذات پروردگار کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے، جو تمام مخلوقات کا خالق ہے، جو ہم سب کا مالک ہے، وہی ہے جو لائق حمد و ثنا ہے، اسی کے قبضۂ قدرت میں ہم سب کی جان ہے، اسی کے حکم سے ہم اس دنیا میں آئے ہیں،
اور اسی کے بلانے پر اس دنیا سے لوٹ کر چلے جائیں گے. اور تمام درود و سلام اللہ کے ان مقدس ترین ہستیوں پر کہ جو وجہ تخلیق کائنات ہیں، کہ جنہیں ذات پروردگار نے فقط انسانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ عالمین کے لیے شمع ہدایت بنا کر بھیجا ہے. عظمت اہل بیت علیہم السلام پر مل کر باآواز بلند صلوات پڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت مومنین و بزرگان محترم، ماہ رمضان المبارک کا تیسرا جمعہ بڑی تیزی سے یہ پر رونق اور پر نور ایام و شب گزر رہے ہیں. یہ جمعہ ماہ رمضان المبارک کا جو کہ تیسرا جمعہ ہے، اور ماہ رمضان المبارک کی 16 تاریخ قمری اعتبار سے یہ سال کا یعنی ماہ رمضان کا 16واں روزہ، سال کا 251 جو ہے روز کون سا ہے، 251 اب یہ دیکھیے کہ جس طریقے سے یہ ایام گزر رہے ہیں کیا ہم ان کو درک کر پا رہے ہیں یا نہیں. اگر درک نہیں کر پا رہے تو گویا کہ ہمارا روزہ نہیں، فقط بھوک اور پیاس کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے ایک فاقہ شمار ہوگا. روزہ تب ہی روزہ ہے جب انسان اپنے نفس کا تزکیہ کرے. اتنے دن گزر گئے ماہ رمضان المبارک کے کہ آج 16واں روزہ، کیا ہم نے اپنے نفس کو پاک و پاکیزہ کرنے کے لیے کوشش کی ہے؟ اگر روزہ اپنے نفس کی طہارت کے لیے ہے تو روزہ ہے، لیکن اگر روزہ کسی پریکٹس کا نام ہے، کسی رسم کا نام ہے جو ہمارے معاشرے میں رائج ہے، پھر روزہ اپنے اثر وضعی کو ظاہر نہیں کرتا. روزے کا سب سے پہلا اثر یہ ہے کہ انسان کے کردار میں پاکیزگی پیدا ہو جائے، اس کا کردار پاک و پاکیزہ کردار ہو. اکثر لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب روزے میں غصہ بہت آتا ہے، چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے. جب ہم روزے کو ایک رسم سمجھ لیں گے تو پھر روزہ ہم پر بھاری لگنے لگے گا. جب روزے کو ہم عبادت پروردگار سمجھتے ہوئے قرب الہی کا ذریعہ اسے سمجھیں گے، جیسا کہ معصوم فرماتے ہیں کہ ہر مقام کا ایک دروازہ ہوتا ہے، ہر عبادت کا دروازہ ہوتا ہے، اور عبادتوں کا جو دروازہ ہے وہ روزہ ہے. ہر جگہ کا دروازہ ہے اور عبادتوں کا بھی دروازہ ہے. عبادتوں کا جو دروازہ ہے وہ کیا ہے؟ روزہ. یہ کب کھلے گا؟ جب ہمارے کردار میں پاکیزگی ہوگی، ہم اپنے نفس کا تزکیہ کریں گے. میں نے عرض کیا کہ جو لوگ ماہ رمضان المبارک میں چڑچڑاپن، جلدی غصہ آ جانا، اس طرح کے جو کہ منفی اثرات ہیں محسوس کریں، تو پھر دیکھیں کہ کہاں کمی ہو رہی ہے.
کہاں خطا ہو رہی ہے کہاں غلطی ہو رہی ہے, کیونکہ روزے کے اثرات میں تو آئمہ نے بیان نہیں فرمایا. جس طرح سے بزرگان کے لیے قرآن میں فرمایا کہ والدین جب بوڑھے ہو جائیں تو ان کے آگے اوف بھی نہیں کرنا, کیونکہ خدا جانتا ہے جب انسان ضعیف ہوتا ہے تو اس کے مزاج میں چڑچڑا پن آ جاتا ہے, صحیح بات بھی بعض اوقات اس کو غلط لگ رہی ہوتی ہے, میرے مزاج کے مطابق نہیں. تو قرآن نے پابند کر دیا اولاد کو, دیکھو اوف بھی نہ کرو, کیوں خدا جاتا ہے جانتا ہے فطرت کے مطابق ہے چیزوں کو سمجھنا, لہذا خدا نے اسی طرح سے اس کو سمجھایا ہے. تو پروردگار اگر ایسا ہوتا کہ روزے کے مزاج میں ہی یہ ہوتا کہ روزہ رکھنے سے چڑچڑا پن پیدا ہوتا ہے تو پروردگار کیا کہتا؟ پروردگار یہ نہ کہتا کہ تزکیہ نفس کرو, مثلا حرام کام نہ کرو, غصہ کرنا حرام ہے. مثلا اب ماہ رمضان میں کوئی روزہ رکھ کے پہلے حرام کو انجام دے تو کیا روزہ فائدہ دے گا؟ کہتے نہیں, ہرگز روزہ فائدہ نہیں دے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر روزہ رکھنے کے بعد مزاج میں چڑچڑا پن پیدا ہو رہا ہے جو کہ روزے کا مزاج نہیں ہے, اس عبادت کا مزاج نہیں ہے, نہ اس کے اثرات میں سے, پھر یہ سوچنا چاہیے کہ کہاں کوتاہی ہو رہی ہے, کہاں کوئی کمی واقع ہو رہی ہے. یار میرا روزہ ہے مجھے ڈسٹرب نہیں کرو, بلا وجہ غصہ آ جائے گا. کیوں بھائی؟ سنا ہوگا آپ نے اکثر لوگوں سے, یار آج میں سارا دن سوتا رہا, کیوں؟ روزہ رکھا تھا نا, کہیں ایسا نہ ہو غصہ آ جائے, بلا وجہ ڈیل خراب ہو جاتی. آج تو میں بزنس ڈیل پہ بھی نہیں گیا تھا کہ بلا وجہ روزہ میں کوئی ایسی بات سنوں, اوپر سے گرمی پھر روزہ, یار بڑا مشکل ہوتا ہے, اسی لیے میں گیا ہی نہیں. میں نے کہا روزے کے بعد کیا رکھ لو یار, روزے میں نہ کوئی بات برداشت نہیں ہوتی, روزے میں تو برداشت ہونی چاہیے. مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, کیا خوب ارشاد فرماتے ہیں. مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے عبادتوں میں گرمیوں کے روزے اور سردیوں کی نماز فجر میں بہت لطف آتا ہے. اللہ اکبر, ہم تو مولا کے پیرو ہیں نا, تو مولا کی اطاعت کرنے والے ہیں. تو جب مولا کی اطاعت کرنے والے ہیں, میں مولا کے پیرو ہیں, تو پھر ہمیں ماہ رمضان اگر گرمیوں میں آ جائے تو اسے بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے, بلکہ اس عبادت سے لطف لینا چاہیے جیسا کہ مولا لیا کرتے تھے, تبھی مومن مومن رہے گا. ٹھیک ہے نا, نہ کلمہ پڑھنے والے تو بہت ہیں, نمازیں روزے پڑھنے والے تو بہت ہیں, آیا سیرت امیر کائنات پر عمل کرنے والا کوئی ہے؟ تو سب سے زیادہ حق کس کا ہے جو سیرت مولا کائنات پر عمل کرے؟ وہ حق ہے شیان حیدر کرار کا, کیونکہ وہ اپنے آپ کو شیان حیدر کرار کہہ رہے ہیں. جب دعویٰ کر رہے ہیں تو اپنے آپ کو دعوے میں سچا ثابت کریں. یعنی کیا مطلب؟ آج سے اس بات کی پریکٹس شروع کریں کہ جو بقیہ روزے رہ گئے ہیں ہم روزے میں غصہ نہیں کریں گے. مثلا ایک چھوٹی سی پریکٹس جو شاید پہلا قدم ہو روزے کے اثر وضعی کو ظاہر کرنے میں, یعنی جو روزے کے مثبت اثرات ہیں, منفی تو ہوتے ہی نہیں ہیں, کیا کسی عبادت کے منفی اثرات ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے, تب ہی ہوں گے جب انسان عبادت کو عبادت سمجھ کے انجام نہ دے. لیکن جب عبادت کو عبادت سمجھ کے انجام دے گا تو یقیناً روزہ ہو یا نماز, اپنے آثار ظاہری اور باطنی کو کیا کر دے گا؟ بندے مومن پر ظاہر کر دے گا. خلاصہ, ماہ رمضان المبارک کے روزے ہیں, ان جوانوں سے خصوصی طور پر میں ایک مرتبہ پھر ملتمس ہوں, گزارش کر رہا ہوں کہ یہ ماہ رمضان المبارک اولیاء کی عید کا مہینہ ہے, اہل ایمان کے ایمان کو تازہ کرنے کا مہینہ ہے, لہذا ایسا نہ ہو کہ دنیاوی امور کے خاطر
لوگ کہتے ہیں جناب ہم نوکری پہ جاتے ہیں، مولانا صاحب نوکری کرنا بھی تو واجب ہے نا، نوکری نہیں کریں گے تو گھر کیسے چلے گا، پیٹ پالنا بھی تو واجب ہے، بیوی بچوں کے ضروریات زندگی کو بھی پورا کرنا ہے۔ مولانا اسی لیے روزہ رکھنا بڑا سخت ہو جاتا ہے، ہم آؤٹ ڈور جاب کرتے ہیں ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ احسان محترم، عجیب بات نہیں ہے، وہ چیز جس کا اللہ نے وعدہ کیا ہے میں تمہیں دوں گا وہ ہے رزق۔ وہ کیا چیز ہے؟ رزق۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں رازق ہوں، بہترین رزق دینے والا ہوں، مجھ پر واجب ہے کہ میں بندے کو رزق دوں۔ ہم اس کے بارے میں تو تگ و دو کرتے ہیں کہ جس کو دینے کا اللہ نے وعدہ کیا ہے، اس کے بارے میں غور و فکر نہیں کرتے کہ جس کے بارے میں اللہ سوال کرے گا وہ کیا ہے؟ عبادت ہے، چاہے نماز ہو یا روزہ، اللہ پوچھے گا آپ سے، یعنی جس چیز کا وعدہ کیا ہے اس کے لیے اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، بھائی اس کا تو وعدہ کیا ہے، یہ تو آپ کو ملنا ہی ہے، جو آپ کے نصیب میں ہے وہ کوئی چھین نہیں سکتا اور جو نہیں ہے وہ کوئی لکھ نہیں سکتا۔ انسان اپنا رزق خود بناتا ہے، اپنا یہ ایسا کاروبار ہے، یاد رکھیے، جوانوں سے کہہ رہا ہوں، رزق کا حصول یہ ایسا کاروبار ہے کہ آپ کا عمل جتنا خالص ہوگا رزق آپ کے نصیب میں اتنا زیادہ ہوگا۔ تو جو ہے نا، فقط شرط کیا ہے؟ عمل کا خالص ہونا۔ اب آپ دیکھیے، آج ماہ رمضان المبارک کی 16 تاریخ ہے، تو آج کے دن کی ایک جو مناسبتیں ہیں ان میں سے ایک بڑی ہستی شہید ثانی کی جو ہے وہ شہادت کا بھی دن ہے، ان کا حق ہے کہ ان کی شخصیت کا مختصر تعارف کرایا جائے، چونکہ آج ان کی شہادت کی تاریخ ہے 16 ماہ رمضان مبارک۔ حوزہ ہائے علمیہ جہاں مجتہد بنتے ہیں علم دین حاصل کرنے کے بعد، زندگیاں اپنی وقف کر دیتے ہیں علم دین کی خاطر، مکتب اہل بیت کی خاطر، تو وہاں پر جو کتب پڑھائی جاتی ہیں ان کتب میں ایک بڑی معتبر کتب ہے جس کا نام ہے لمت الدمشقیہ، ٹھیک ہے، فقہ کی کتاب ہے، زمانہ قدیم میں اسی پر اجتہاد ہوتا تھا، بعد میں جب علوم نے ترقی کی تو پھر دیگر کتابیں آئیں، تو لمت الدمشقیہ کی شرح لکھی ہے شہید ثانی نے۔ کس نے لکھی ہے؟ شہید ثانی نے، یہ لبنان کے رہنے والے اور ان کا نام زین الدین ابن نور الدین عاملی تھا۔ شہید ثانی کا نام کیا تھا؟ زین الدین، زین الدین عاملی، یاد رکھیں۔ ان کی خدمت کیا ہے؟ ان کی خدمت یہ ہے کہ انہوں نے مشکل ترین کتاب جو کہ شہید اول نے لکھی تھی اس کی شرح لکھی، اور جو آج آپ کو میڈیا پر پڑھایا جا رہا ہے، نسلوں کو برباد کیا جا رہا ہے کہ جناب ارطغرل دیکھو، سلطنت عثمانیہ کی یہ خدمات تھی، سنیں سلطنت عثمانیہ کی خدمات کیا، روم کا جو سلطان تھا سلیمان، جس کے اوپر بڑی موویز بھی بنی ہیں، جس کو اسلام کا بڑا خلیفہ، بڑا ہمدرد اور بڑا دیندار ظاہر کیا جاتا ہے، اس کے زمانے میں ان کو شہید کیا گیا، ان کے ایما پر، اس کے حکم پر ان کو گرفتار کیا گیا، جبکہ یہ مکے میں عبادت کے لیے گئے تھے، ان کو وہاں سے گرفتار کیا۔ اور جرم کیا تھا؟ جرم یہ تھا مکتب اہل بیت کے ترویج، دو روایتیں، اس میں سے فقط ایک جو مسند روایت اس کو بیان کر رہا ہوں گا، آپ کے شہادت کے اسباب جو بنے۔ کہتے ہیں کہ بعض بغض رکھنے والے اہل سنت علماء نے، کیونکہ یہ اللہ نے ان کو یہ شرف بخشا تھا،
ان میں یہ صلاحیت رکھی تھی کہ انہوں نے دونوں فقہ جعفریہ اور فقہ حنفی اور دیگر جو ہیں حنبلی تمام فقہا نے جس جو فقہا کی جو فقہ رائج ہیں یعنی چار ائمہ اربع اہل سنت کے اور ایک ہماری فقہ جعفریہ ان پانچوں فقہوں پر عبور حاصل تھا ان کو. تو یہ مکتب اہل بیت کی تو خدمت کر رہے تھے لیکن اپنے جو اپنا عقیدہ تھا اس کو ظاہر نہیں کرتے تھے, جو جس مسلک سے آتا تھا اس کو جواب دیا کرتے تھے, فتویٰ دیا کرتے تھے. تو جب اب ظاہر سی بات ہے اللہ نے مومن کے چہرے پہ نور ایسا ہی رکھا ہے کہ مومن تو دیکھنے میں پہچان لیا جاتا ہے کہ یہ مومن ہے, اور منافق بھی دیکھنے میں پہچان لیا جاتا ہے کہ یہ منافق ہے. کیوں؟ کیونکہ جب مومن کے چہرے پہ نور ہوتا ہے تو منافق کے چہرے پہ پھٹکار ہوتی ہے. منافق اللہ جب مومن کا چہرہ چیخ چیخ کے بولتا ہے کہ یہ مومن ہے تو منافق کا چہرہ بھی چیخ چیخ کے یہ بولتا ہے کہ اس کے چہرے پہ جتنی پھٹکار ہے تو یہ منافق ہی ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو مومن تھے مکتب اہل بیت کے خدمت گزار. تو جو بغض رکھنے والے اہل سنت تھے انہوں نے جا کے سلطان روم یعنی سلیمان کو, جو سلطنت عثمانیہ کا جس کو بڑا کہا جاتا ہے اور جس کے لیے بڑے افسانے گڑے گئے, یہ ارتغرل وغیرہ کی کوئی حقیقت نہیں ہے, سب بنائے ہوئے افسانے, جس طرح سے جو کچھ نہیں تھا, ہاں جو فرار تھے ان کو قرار بنایا گیا, اسی طرح بہت سے لوگوں کو سلطان بنایا گیا. خلاصہ جس طرح بدقسمتی سے ہمارے ہاں پاکستان میں جو پڑھائی جاتی ہے معاشرت علوم, محمد بن قاسم کو کتنا بڑا چیمپئن بنا دیا گیا اسلام کا, کتنا بڑا دوست تھا, دشمنان اہل بیت میں سے تھا محمد بن قاسم, سمجھ رہے ہیں؟ تو کردار تبدیل کیے گئے قلم کے ذریعے سے, لیکن حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے. احسان محترم خلاصہ یہ کہ شہید ثانی کے بارے میں شکایت کی گئی, پھر ان کو گرفتار کیا گیا اور گرفتار کر کے ان کے سر کو ان کے تن سے جدا کر دیا گیا. کئی دن تک ان کے جسم کو ایسے ہی رکھا گیا اور بعد میں ان کے جسم کو سمندر میں بہا دیا گیا. یعنی آپ کی شہادت سے پہلے شیخ بہائی کے والد, ایک بڑی شخصیت, اختصار سے یہ بیان کر رہا ہوں بات کہ یہ ملاقات کے لیے گئے شیخ شہید ثانی سے, اور جب ملاقات کے لیے گئے تو دیکھا کہ اپنی فکر میں گم ہیں. پوچھا کسی خاص فکر میں ہیں؟ کہا ہاں میں نے خواب دیکھا ہے کہ سید مرتضیٰ علم الہدیٰ جو ہے بزرگ شخصیت ہیں, انہوں نے مجلس منعقد کی ہے اور مجلس میں جو ہے جب میں داخل ہوا اس میں بڑے بزرگان علماء دانشور بیٹھے ہوئے ہیں, جب میں اندر گیا تو سید مرتضیٰ جو ہے وہ اپنی جگہ سے بلند ہوئے اور مجھے شہید اول کے برابر میں بیٹھنے کو کہا اور مجھ سے کہا کہ اللہ نے تمہیں یہ سعادت بخشی ہے کہ تمہیں شہید ثانی کے مرتبے پر فائز کیا ہے. غزان محترم اتنا آسان نہیں تھا اس طرح سے آزادانہ طور پر جامع مسجد میں یا اپنے اپنے مقامات پر آزاداری کرنا یا اپنے مکتب کا دفاع کرنا, یہ زمانے کے امام کی عطا ہے, یہ زمانے کے امام کی نصرت ہے. اور ساتھ ایسے ہی بزرگ علماء جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور مکتب اہل بیت کی ترویج کی. دوسری شخصیت جن کی کتاب ہے المنطق, منطق مظفر کے نام سے, جو جن کی وفات آج ہی کی تاریخ میں, ٹھیک ہے نا, کتاب کا نام کیا ہے؟ منطق مظفر, بہت مشہور کتاب ہے. در حقیقت یہ کوئی علم تو ہے نہیں, لیکن چونکہ یہ علوم کو درک کرنے کے لیے, سمجھنے کے لیے ایک اعلیٰ قرار دیا گیا ہے اس علم منطق کو, اسی لیے اس کو علم کہا. اس کے قواعد و ضوابط جب وضع کیے گئے تو اسی وجہ سے اس کو علم کہا گیا, جبکہ خود منطق کوئی علم نہیں ہے, ٹول ہے.
टूल समझते हैं। मैकेनिक जब गाड़ी में काम करता है तो उसको किस चीज़ की ज़रूरत होती है, टूल्स की ज़रूरत होती है ना। क्या टूल्स के बगैर कोई मैकेनिक इंजन खोल सकता है? नहीं खोल सकता। जिस तरह इंजन को ओपन करने के लिए टूल्स की ज़रूरत होती है, इसी तरह फिक्र की किताबों को, उसूल की किताबों को, दीगर उलूम की किताबों को समझने के लिए मंतिक का जानना ज़रूरी है, ठीक है ना। तो अरबी में एक किताब जो सैयद मुजफ्फर ने जो है उसको लिखा, ये भी हौजा हाई इल्मिया में किताब पढ़ाई जाती है, आयतुल्लाह मोहम्मद रज़ा मुजफ्फर, आयतुल्लाह मोहम्मद रज़ा मुजफ्फर की किताब मंतिक़े मुजफ्फर है जो हौजा हाई इल्मिया में पढ़ाई जाती है और लाजमी है, हर निसाब का हिस्सा है, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे ईरान हो, चाहे नजफ हो, चाहे लुबनान हो, दुनिया में कहीं भी जहाँ भी हौजवी तालीम दी जाती है वहाँ इनकी किताब पढ़ाई जाती है। एक मुख्तसर सा इसके बारे में इसकी तारीफ बयान कर दूँ कि मसलन मैंने जैसा कि अर्ज़ किया कि ये कोई बाकायदा इल्म नहीं था, लेकिन चूँकि एक ऐसा आला कानूनिया है, मंतिक की तारीफ क्या है जवानों के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ, एक ऐसा आला कानूनिया जो इंसान की फ़िक्र की इसलाह करता है। इंसान को फिक्र करना नहीं सिखाता, फिक्र तो इंसान खुद करता है, ये तो फितरी है, लेकिन फिक्र की इसलाह करना किसका काम है? आले मंतिक का, कानून मंतिक के ज़रिए से। जब हम कानून मंतिक की रियायत करेंगे तो होगा क्या नतीजा? नतीजा ये होगा कि हमारी जो फिक्र है ना उसकी इसलाह हो जाएगी। हर इंसान सोचता है, लेकिन आया वो सही सोच रहा है या गलत, इस चीज में मददगार साबित है ये कानून मंतिक, ठीक है। जिसके ऊपर एक किताब लिखी मंतिक मुजफ्फर के नाम से, जो कि हौजा हाई इल्मिया में पढ़ाई जाती है, जिन्होंने लिखा वो यही आयतुल्ला मोहम्मद रजा मुजफ्फर हैं। ये दो शख्सियात जिनका तज़किरा आज आपकी खिदमत में किया गया ताकि इनको खराज तहसीन पेश किया जा सके इनकी खिदमत पर। अजान मोहतरम, आज के खुतबे में जो आगाज़ में क़ुरान करीम की सूरह बकरा की आयत नंबर 185 को तिलावत किया गया, उसमें परवरदिगार इरशाद फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तबर्रुकन अरबी के चंद जुमले पढ़ रहा हूँ, फिर उर्दू तर्जुमे पर इक्तफा करेंगे इंशाअल्लाह। उर्दू तर्जुमे को बयान करेंगे कि शहर रमज़ान, माह रमज़ान क्या है? अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, वो महीना है जिसमें अल्लाह ने क़ुरान को नाजिल किया। रमज़ान वो महीना जिसमें क़ुरान नाजिल किया, जो लोगों के लिए हिदायत है और ऐसे दलाइल पर मुश्तमिल है जो हिदायत और हक़ बातिल में इम्तियाज करने वाले हैं। लिहाजा तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए वो रोज़ा रखे, और जो बीमार और मुसाफिर हो वो दूसरे दिनों में मकदार पूरी करे। अल्लाह क्या चाहता है? अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, तुम्हें मुशक्क़त में डालना नहीं चाहता। वो चाहता है कि तुम मकदार पूरी करो, और अल्लाह ने तुम्हें जिस हिदायत से नवाजा है इस पर अल्लाह की अजमत और किबरियाई का इजहार करो। क्यों? शायद तुम शुक्रगुजार बन सको। इससे पहले बयान किया था कि शहर जो है वो गर्दिश आफ्ताब के एक हिस्से को कहा जाता है, यानी माह महीना, शहर रमज़ान यानी माह रमज़ान और मुबारक का महीना। लफ्ज़ रमज़ान यानी ये वो महीना है कि जिसका नाम अल्लाह ने क़ुरान में बयान फरमाया है। कितना मुतबर्रिक है कि जिसका तज़किरा परवरदिगार ने क़ुरान में नाम के ज़रिए से किया है, बाकायदा नाम लिया इस महीने का, और क्या कहा कि वो महीना जिसमें क़ुरान नाजिल हुआ। और ये क़ुरान क्या है जिसकी तफसील में जाए बगैर फ़क़त तर्जुमे पे चंद एक नुकात बयान कर दूंगा कि कहते हैं कि ये क़ुरान जिसमें नाजिल हुआ वो माह रमज़ान है। अब माह रमज़ान तो सालों में नाजिल हुआ, क़ुरान कह रहा है कि हमने माह रमज़ान में नाजिल किया। हाँ, कहते हैं दो तरह से क़ुरान नाजिल हुआ है, दफ़ातन और तदरीजन।
دفعتن یعنی ایک بار کی قلب رسول پہ ماہ رمضان میں نازل ہوا، تدریجن یعنی موقع محل کے موقع محل کے اعتبار سے جو جو ضرورت محسوس ہوتی تھی وہی نازل کرنے کی پروردگار قلب رسول پر وہی کو نازل کیا کرتا تھا، ٹھیک ہے؟ اس کا زمانہ طویل ہے، لیکن جو دفعتن نازل کیا گیا جیسا کہ شب قدر میں، تو کہتے ہیں شب قدر میں جو نازل ہوا ہے وہ دفعتن نازل ہوا، ایک بار کی نازل ہوا، یعنی دو طرح سے قرآن کا نزول آئمہ علیہ السلام کی روایت میں ملتا ہے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ قرآن جس کو ہم نے نازل کیا ہے ماہ رمضان میں، یہ ایسے دلائل پر مشتمل ہے کہ جو ہدایت اور حق و باطل میں امتیاز کرنے والے ہیں، لہذا تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اس روزہ رکھے. اب آپ کی خدمت میں چونکہ آیت کا جس آیت کا انتخاب ہے اسی آیت کو مد نظر رکھتے ہوئے، وہ دعا جو ماہ رمضان المبارک میں ہر نماز کے بعد پڑھی جاتی ہے جسے دعائے ماہ رمضان کہا جاتا ہے، یہ جسے ہم کیا پڑھتے ہیں، یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم الاخر آخر تک، تو یہ جو دعا پڑھتے ہیں اس میں انہی آیات، یہ جو آیت ہے سورہ بقرہ کی، اس کے الفاظ کو اور جملات کو اس میں شامل کیا گیا ہے. ہم پڑھتے تو ہیں، پہلے بات واضح کر دوں کہ تین دعائیں ہیں مشترکہ اعمال میں ماہ رمضان المبارک کے، جس میں سے یہ دعا زیادہ پڑھی جاتی ہے، جبکہ دو دعائیں اور ہیں جو ہر نماز کے بعد پڑھنے کا استحباب زیادہ ہے. بہرحال یہ بھی واجب نہیں ہے، مستحب پڑھنا، اعمال میں بیان ہوا ہے. خلاصہ یہ کہ ماہ رمضان مبارک میں ہر نماز کے بعد یہ دعا، دعائے ماہ رمضان، یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم، جو پڑھی جاتی ہے. کیا ہم جانتے ہیں کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ میرا سوال ہے سب سے، کیا ہم نے کبھی ان کے جملوں پہ غور کیا ہے کہ یہ ہے کیا؟ بس مولانا یا پیچھے بیٹھے ہوئے مکبر جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں اور ہم سن رہے ہیں، یا ہم دہرا رہے ہیں زیادہ سے زیادہ؟ کیا ہم نے اس کے جملوں پر غور کیا ہے؟ دعا ہو یہ کوئی عبادت، اگر معرفت کے ساتھ نہ ہو تو خدا کی بارگاہ تک نہیں پہنچتی. ناقص چیز کبھی بھی خدا کی بارگاہ، اگر پہنچے گی بھی تو دیر سے پہنچے گی، ہے نا؟ لہذا اپنے عبادتوں کو کامل اور اکمل طریقے سے انجام دیتے ہوئے خدا کی بارگاہ میں پہنچے ہیں، کیونکہ روایت یہی ہے. اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ ماہ رمضان میں آسمان کے دروازے کھلے ہوتے ہیں، کوئی چیز حائل نہیں ہوتی کہ بندہ مومن کی دعا مستقیماً خدا تک پہنچتی ہے. لیکن کیا ناقص دعا بھی پہنچے گی؟ کہتے ہیں نہیں، ناقص نہیں. کہا ناقص دعا کو کامل کرنے کا طریقہ، کہا معرفت کے ساتھ پڑھو، معرفت کے ساتھ پڑھو. تو لہٰذا تبرکاً اس کا ترجمہ بھی آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں، تفصیل کا وقت نہیں، تاکہ حد اقل ترجمہ آپ کے ذہنوں میں محفوظ. یا علی او یا عظیم، اے بلند و برتر، اے عظیم پروردگار، یا غفور و یا رحیم، اے وہ جو مغفرت کرنے والا ہے، گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، رحیم رحم کرنے والا، بہترین مہربان، انت رب العظیم، اے پروردگار تو تو عظیم رب ہے. الذی، یہ کون ہے؟ الذی لیس کمثلہ شیء، یہ ایسا رب ہے کہ جس کی کوئی مثال نہیں، کوئی مثال نہیں. یہ کون ہے؟ وہو السمیع البصیر، یہ سننے والا ہے تمہاری دعاؤں کو. کب؟ جب تمہاری دعا اکمل ہوگی، جب تمہاری دعا کامل ہوگی. اللہ تو وہ سمیع البصیر ہے، وہ دیکھ بھی رہا ہے کہ میرا بندہ کس حالت میں ہے، وہ سن بھی رہا ہے کہ میرا بندہ کیا مانگ رہا ہے، لیکن ناقص نہیں، کامل دعا. پھر اس کے بعد وَهَذَا شَهْرٌ عَزَّمْتَهُ وَكَرَّمْتَهُ وَشَرَّفْتَهُ وَفَضَّلْتُ عَلَى شُهُور، پروردگار یہ وہ مہینہ ہے، ہذا شہر وہ مہینہ ہے جو عظمت والا ہے، کرامت والا ہے، شرافت والا ہے، فضیلت والا ہے، علی شہور تمام مہینوں پر، جتنے ماہ مبارک کے علاوہ جتنے مہینے، ان تمام مہینوں کا سردار ہے ماہ رمضان مبارک.
وهو شهر الذي فرض صيامه عليا، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں تو نے ہم پر روزے فرض کیے واجب کیے. وهو شهر رمضان، شهر رمضان کیا ہے؟ کہتے ہیں شهر رمضان وہ ہے الذي وہ ہے انزلت فيه القران، انزلت فيه القران، انزلتا قرآن کی جو آیت ہے اس میں بھی شہر الرمضان الذي انزلا، تو لفظ دو طرح کے استعمال ہے قرآن میں، ایک انزال اور ایک تنزیل، دونوں کے معنی میں فرق ہے. فقط اتنا جان لیجئے وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے بیان کر دوں کہ ایک دفعتن کی طرف اشارہ ہے اور ایک تدریجن کے نزول کی طرف جو ہے وہ اشارہ ہے. پھر اس کے بعد فیہ القرآن ہے کیا؟ جس شب میں اس کو نازل کیا گیا، جس ماہ مبارک میں نازل کیا گیا، قرآن کیا ہے؟ کہتے ہیں ہدل الناس، لوگوں کے لیے کیا ہے؟ ذریعہ ہدایت ہے. وبینات من الہدا، اس میں واضح روشن دلیلیں ہیں، اور کیا ہے؟ والفرقان، اور یہ فرق کرنے والا ہے، گویا کہ قرآن فاروق ہے. قرآن کیا ہے؟ فرقان ہے، فرقان یعنی حق اور باطل کو جدا کرنے والا. اب چونکہ یہ بات آ گئی تو لہٰذا ایک چیز آپ کی خدمت اقدس میں اور بیان کروں انشاءاللہ، کہ وہ تبرکن بیان کر رہا ہوں اور اتنا وقت ہے دامن وقت میں گنجائش کو مد نظر رکھتے ہوئے سن لیجئے. کہتے ہیں فاروق کس کا لقب ہے؟ جتنے میرے سننے والے ہیں، فاروق کس کا لقب ہے؟ سلامت رہیں آپ، مولا متقیان، امیر المؤمنین، یاسب الدین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اب اس کے لیے ابن عساکر نے اپنی کتاب تاریخ مدینہ و دمشق، برادران اہل سنت کے بہت جید تاریخ دان، انہوں نے اور تاریخ دربری نے بھی اپنے اوراق میں اس کو جگہ دی برادران اہل سنت سے، کہا مولا کائنات کو یہ لقب اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یار حضرت محترم، لہذا وہ روایت، وہ حدیث مبارکہ جو ان دو کتابوں میں ذکر ہوئی، اس کے جملے بیان کر رہا ہوں، فقط اردو میں بیان کر رہا ہوں، کہ علی فاروق ہے، یعنی حق کو باطل سے جدا کرنے والے ہیں، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا. اور انہی کی کتابوں میں جو دوسری حدیث مبارکہ وہ کیا ہے؟ جو بہت لطیف حدیث ہے، یا علی، اے علی، آپ فاروق اعظم ہیں. فقط یہ نہیں، ساتھ میں کہا یا علی آپ فاروق اعظم ہیں، اے علی آپ ہی صدیق اکبر ہیں. ہاں کیا فرمایا؟ آپ فاروق اعظم ہیں، آپ ہی صدیق اکبر ہیں. ہمارا موضوع کیا ہے؟ قرآن کی آیت کو مد نظر رکھتے ہوئے لفظ فاروق فرقان، کہتے ہیں حق اور باطل کو جدا کرنا. اب برادران اہل سنت نے اپنی کتابوں میں اس بارے میں اختلاف پایا، اور وہ کہا کیا؟ کہا کہ حضرت عمر بن خطاب، جن کے لیے یہ جملہ مشہور ہے کہ آپ فاروق اعظم ہیں، کہا اس میں اختلاف ہے، ثابت شدہ نہیں، جبکہ مولا متقیان کے لیے ثابت شدہ ہے. ٹھیک ہے عزیزان محترم، لہذا یہ بات ثابت ہے کہ فاروق اعظم کس کا لقب ہے؟ مولا کائنات کا. صدیق اکبر کس کا لقب ہے؟ مولا کائنات کا. آپ پر اللہ کی رحمت ہو، درود پڑھے محمد والے محمد کے اعظم. اس کی تفصیل میں جائے بغیر، کیونکہ وقت نہیں، اس کی تفصیل میں جائے بغیر، قرآن کو کیا کہتے ہیں؟ حق اور باطل کو جدا کرنے والا. ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان وجعلت فیہ لیلۃ القدر، پروردگار نے لیلۃ القدر میں اس کو نازل کیا، جس کی شب نزدیک ہے، انشاءاللہ آپ عبادت کریں گے.
وجعلتها خيرا من الف شهر. کہتے ہیں یہ وہ رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. بیاض المنی ولا یمن علیک, کہتے ہیں کہ پروردگار, اے پروردگار احسان کرنے والے, تجھ پر احسان نہیں کیا جا سکتا, تو مجھ پر احسان فرما, میری گردن آگ سے چھڑا کر ان کے ساتھ جن پر تو نے احسان کیا ہے مجھے داخل جنت فرما اپنی رحمت سے. آخر کا جملہ, برحمتی کا یا ارحم الراحمین, اے بہترین رحم کرنے والے. یہ وہ دعا جو ماہ رمضان میں پڑھی جاتی ہے, اس کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پڑھا بیان کیا گیا, تو انشاءاللہ کہ بمعرفت دعائیں پڑھیں. دعا کرتے ہیں پالنے والے, ہمارے اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بديع السماوات والارض ذا الجلال والاكرام رب الارباب واله كل ما دون وخالق كل مخلوق وارز كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط. انت الله لا اله الا انت الاحد المتوحد الفرد المتفرد. انت الله لا اله الا انت الكريم المتكرم العظيم. والصلاه والسلام على محمد النبي الرحمه سيد المرسلين وعلي بن ابي طالب سيد الوسيم وفاطمه الزهراء سيده النساء العالمين واحسن المجتبى حجه الله على خلقه اجمعين وحسين سيد المظلوم وارث عميد وعلي بن الحسين زين العابدين محمد بن علي باقر من الاولين والاخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بابا الصالح وموسى بن جعفر الكاظم من اولاد النبي وعلي بن موسى الرضا من برره المتقين محمد بن علي الجواد الولي الأمين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخائن والحسن بن علي السيد الأوصياء المنتجبين والغلف القائم المهدي المنتظر الحج بعد أباه على الخلق أجمعين الخلق مؤدي عن نبي وارث العلم معدن من الوصي الذي وغيب قيد الدنيا بإني رضيق الورى بجوتي ثبت الأرض والسماء بهم الله أرضى قصه عدلا كما ولي الظلم جورا وجلنا اللهم ذورا انه يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا ارحم الراحمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين. بسم الله الرحمن الرحيم في كلامه المجيد ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفيناه من عبادنا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد کے نام پر. اذان محترم, عبادت کی شب نزدیک ہیں, وہ راتیں کہ جس کے لیے سیدہ کونین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اپنے گھر کی کنیزوں کو اور غلاموں کو بیدار رکھتی تھیں اور عبادتوں میں مشغول رکھتی تھیں, اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ ساری ساری رات عبادتوں میں مشغول رہا کرتی تھیں. جس کی وہ راتیں کہ جس کے لیے مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, اللہم صلی علی محمد, ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں نے دیکھا اپنی حیات میں کہ اللہ کے رسول جب بھی آخری عشرہ ماہ رمضان المبارک کا آتا تھا, اللہ کے رسول اپنے بستر کو سمیٹ لیا کرتے تھے, درحالہ کہ مسجد پر چھت نہیں تھی, اس کے باوجود دس دنوں میں اعتکاف کیا کرتے تھے اور ساری رات سارا دن عبادت پروردگار میں مشغول رہا کرتے تھے, اور یہ کہا کرتے تھے کہ انہی شبوں میں اللہ نے شب قدر کو قرار دیا ہے, لہذا اپنے آپ کو مصروف میں عبادت رکھو, مشغول میں عبادت رکھو. ایک جملہ جوانوں کے لیے,
اصلاح کی نظر سے، اور وہ یہ کہ چند دن پہلے ایک جوان نے سوال کیا کہ مولانا صاحب ہمارے ہاں بھی اعتکاف ہوتا ہے، تو اس کا جواب ہے ہمارے ہاں ہی اعتکاف ہوتا ہے، کچھ لوگ اسیر ہو جاتے ہیں، ہم اسیر ہونے والوں کی بات نہیں کر رہے، اعتکاف تو آپ ہی کا ہوتا ہے، کیونکہ میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ وہ عبادت عبادت نہیں اس عبادت کرنے والے کے لیے جس کے دل میں مودت اہل بیت نہ ہو، ٹھیک؟ کہا مولانا پہلے تو نہیں تھا، کہا پہلے آپ تھے، اپنے آبا اجداد سے پوچھیں، ہمارے والد صاحب تو کبھی نہیں بیٹھے، اگر آپ کے والد صاحب نہیں بیٹھے تو کیا مطلب عبادت نہیں ہے، مثلا میں نکاح پڑھانے کے لیے گیا تو وہاں ایک صاحب کہتے ہیں مولانا صاحب آج کل بڑی نئی نئی دعائیں آ گئی ہیں، میں نے کہا کیا مطلب، کہا ہم نے اپنی دادی سے ساری زندگی دعائیں بہت پڑھتی تھیں مولانا صاحب، وہ ہم نے کبھی نہیں سنا، کہا کیا نہیں سنا، ہم نے دعائیں کمیل کبھی نہیں سنی ان سے، آج کل کے مولانا حضرات بڑی دعائیں پڑھ رہے ہیں، میں نے کہا آپ کی دعا، آپ کی جو دادی ہیں کیا نبی ہیں، کہا نہیں، کہا کیا ولی ہیں، کہا نہیں، میں نے کہا اگر آپ کے دادی کے علم میں ایک چیز نہیں تو کیا اس کا وجود نہیں، تو اسی طرح تمام جوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں، مثلا ایک جوان آیا کہا مولانا صاحب ہمارے یہاں تو نافل نہیں ہوتی نا، عجیب سوالات کرتے ہیں، یہ سوالات لا علمی کے بنا پر ہیں، یہ عبادات جتنی عبادات ہمارے ہاں ہیں کسی کے ہاں نہیں، اور جو عبادات ہیں وقت عبادات نہیں بلکہ جو مقبول عبادات ہیں وہ بھی ہماری ہی ہیں، لہذا جوانوں سے کہوں گا کہ حد عقل جو واجبات ہیں اور مستحبات ہیں ان کا علم آپ کو ہونا چاہیے، قرآن کی آیت مبارکہ جو سورہ فاطر میں آیت نمبر 32 کی آیت اس دوسرے خطبے کے آغاز میں تلاوت کی، پروردگار ارشاد فرما رہا ہے، فقط اردو ترجمے میں ایک دفعہ کہہ رہا ہوں، پھر ہم نے اس کتاب یعنی قرآن مجید کا وارث انہیں بنایا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں برگزیدہ کیا، ٹھیک، سورہ فاطر کی آیت نمبر 32، قرآن کا وارث کس کو بنایا، انہیں بنایا کہ جنہیں اپنے بندوں میں برگزیدہ کیا، اب اس آیت کو کیسے سمجھیں، رسول کی حدیث سے سمجھیں نا، تو آئیے سنیے رسول کے ارشاد فرما رہے ہیں کہ کون ہے وارثان قرآن، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا انی تارکم فیکم مستقلین کتاب اللہ وعترتی، کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، ایک اپنی عترت، اور جب مولا کائنات علی ابن ابی طالب سے پوچھا گیا اللہم صلی اللہ، کہ مولا یہ بیان فرمائے کہ اس آیت کا مصداق کون ہے، کہا تمہیں ہماری شان میں اس نازل ہونے والی آیت پر شک ہے، کہا نہیں مولا آپ سے تصدیق جاتا ہوں، کہا یقیناً یہ آیت ہماری شان میں نازل ہوئی ہے، تمام آئمہ نے اس آیت پر گواہی دی ہے کہ یہ آیت یعنی وارثان قرآن کون ہیں، اہل بیت علیہ السلام، بالخصوص اور بالعموم مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، ایام شہادت نزدیک ہے مولا کائنات کے، خوب عزاداری کیجئے اپنے دن و رات مولا متقیان کی شہادت کی یاد میں، شب و روز گریا و گزاری میں گزاریے کہ وہ امام ہیں کہ جن کے رخصت ہونے کے دن نزدیک ہیں، اہل ایمان کے یتیمی کے دن نزدیک ہیں، ہائے افسوس کہ زینب و کلثوم اب یتیم ہونے جا رہی، حسنین کریمین کے سر پر سے باپ کا سایہ اٹھنے جا رہا ہے، ماں کا سایہ تو پہلے ہی اٹھ چکا تھا، اب باپ کا سایہ بھی حسنین کے سر سے اٹھ رہا ہے، کہتے ہیں جب ضربت لگی ہے نا مولا کائنات کی سر مقدس میں، گھر کی طرف لے کر جانے لگے تو کہا حسن رو نہیں، عباس رو نہیں، اے میرے حسین تیرا رونا دیکھا نہیں جاتا، نہ رو، سب کو تسلی دے رہے ہیں، جیسے ہی گھر کے نزدیک پہنچے تمام اصحاب کو رخصت کیا، گھر میں داخل ہوئے، جو ہی گھر میں داخل ہوئے زینب پر نگاہ پڑی، ساروں قطار رونے لگے، حسن نے کہا بابا آپ نے تو ہمیں رونے سے منع کیا تھا، بابا بابا ہمیں کیوں رو رہے، کہا اے بیٹا حسن مجھ سے زینب کا رونا دیکھا نہیں جاتا،
مولا آپ سے زینب کا رونا نہیں دیکھا جا رہا جبکہ کوفے میں آپ کی خلافت جاری ہے مولا کاش کہ آپ کربلا میں ہوتے بے مگنا ہو چادر زینب کے ساتھ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا هي منقلب انا لله وانا الیہ راجعون پالنے والے ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے مرحومین کے گناہوں کو معاف فرما ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما بے گناہ سینے ان سب کو رہائی عطا فرما ہمیں امام کے ادنا ترین غلاموں میں شمار فرما ان اللہ ملائکتا صلونا علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیماً